बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 1 जुलाई 2025 है और आज दिन है मंगल का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। नाज़रीन किराम, ईरान, इसराइल, अमरीका के दरमियान दोबारा जंग की तैयारियां उरूज पर जा पहुंची हैं। अमरीका इसराइल को असलहा डिलीवर कर रहा है। न सिर्फ असलहा अमरीका से इसराइल को भेजा जा रहा है, बल्कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ईरान के साथ फाइनल हतमी फैसला कुन मुतवक्के जंग के हवाले से बातचीत करने अमरीका भी जा रहा है। इस हवाले से अगला एक हफ्ता बड़ा अहम है और इस एक हफ्ते में बड़े बड़े फैसले होने हैं। दूसरी तरफ ईरान एटमी धमाकों की तरफ सफ़र को तेज कर चुका है। ताज़ा तरीन खबर है, आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी के चीफ ने कहा है कि ईरान तेजी से यूरेनियम को अफजूद कर रहा है, यूरेनियम की इनरिचमेंट कर रहा है और ईरान के अंदर खुफिया तनसीबात अब भी मौजूद हैं और ईरान एटम बम बनाने के लिए जो यूरेनियम की मतलूबा मिकदार है 60% से ज़ायद तक अफजूद कर चुका है। और ईरान की तरफ से भी ऐलान किया गया है कि हम अमेरिका के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन के लिए फ़िलहाल कोई बातचीत नहीं कर रहे हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का बयान है कि ईरान पर जो हमला किया गया वो इतना खौफनाक था कि कोई इम्कान नहीं है, अगरचे हमारे दरवाजे खुले हुए हैं लेकिन अमेरिका के साथ फ़िलहाल कोई बातचीत नहीं होगी। ये ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का बयान है। इसके साथ साथ नाज़रीन किराम, ईरान के अंदर जो खुफिया जोहरी तनसीबात हैं, बिलखुसूस फ़र्दो नामी जोहरी तनसीब पर तेज़ी से काम देखा गया है, जो मुमकिन तौर पर वहाँ मौजूद यूरेनियम की इनरिचमेंट के हवाले से अहम करार दिया जा रहा है। आज की एक और बड़ी खबर यह आई है कि आलमी जो ग्रुप है G7 कंट्री का, G7 नेशन का जो ग्रुप है, उसके वज़राए ख़ारजा का एक इजलास हुआ और उसमें मुतालबा किया गया कि ईरान जोहरी तनसीबात के हवाले से और एटमी जो फैलाव है यानी एटमी हथियारों की तरफ जो बढ़ने का मंसूबा है उसको रोके, तर्क करे और आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी IEAA नामी जो इदारा है यानी जो आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी है उसके साथ ताउन करे। और इसके साथ साथ G7 कंट्रीज़ की तरफ से ये भी कहा गया है कि इसराइल के ख़िलाफ़ ईरान के हमले काबिल कबूल नहीं है। यानी आप दोहरा मयार देखें कि जितने आलमी इदारे हैं वो इसराइल को हक़ के दिफा का हक़ देते हैं, यानी उसको अपने दिफा का हक़ हासिल है, लेकिन वो ईरान या फिर फ़लस्तीन या किसी और मुल्क के बारे में दिफा के हक़ की बात नहीं करते हैं। फिर नाज़रीन किराम, जो आज की एक और बड़ी ख़बर है वो ये है कि इस वक्त ईरान की तरफ से मुख्तलिफ मुल्क जो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुए हैं, यानी जो इसराइल ने 12 दिन की जंग लड़ी है ईरान के ख़िलाफ़, उस जंग में जिन जिन मुल्कों का पसे पर्दा किरदार था उनको ईरान ने ख़बरदार किया है और उनके ख़िलाफ़ तहक़ीक़ात शुरू कर दी हैं। 6 मुसलमान मुल्क थे जो इसराइल के ईरान पर हमले के वक्त इस्तेमाल हुए हैं। जी हाँ, 6 ऐसे मुसलमान मुल्क हैं जिनकी एयर स्पेस को या जिनकी सरजमीन को इस्तेमाल किया है इसराइल और अमरीका ने ईरान पर हमलों के लिए। इनमें 6 मुसलमान मुल्कों में सर फहरिस्त उर्दन है, जिसकी एयर स्पेस को इसराइल ने बगैर रोक टोक के इस्तेमाल किया। उर्दन को ख़तरनाक पैगाम पहुँचाया गया है ईरान की तरफ से। फिर इसी तरह से इराक है दूसरा मुल्क जिसकी एयर स्पेस को इस्तेमाल किया गया। तीसरा मुल्क शाम है जिसकी एयर स्पेस को इस्तेमाल किया गया इसराइल की तरफ से। चौथा मुल्क आज़रबैजान है। आज़रबैजान तो ईरान के साथ जुड़ा हुआ मुल्क है और उसकी सरहदें जुड़ी हुई हैं। चूँकि आज़रबैजान का ताल्लुक है इसराइल के साथ है और इसराइल और आज़रबैजान में सफारती और दिफाई ताल्लुकात हैं, यहाँ तक कि जो इसराइल के जासूस ड्रोन्स हैं या ड्रोन बनाने वाली जो कंपनियां हैं वो भी आज़रबैजान में मौजूद हैं। तो ईरान ने तहक़ीक़ात शुरू की हैं कि आज़रबैजान की सरजमीन से ईरान के अंदर सबसे ज़्यादा हमले हुए हैं और ये भी कहा जा रहा है कि आज़रबैजान के अंदर से ईरान के ऊपर ड्रोन अटैक भी हुए हैं, यानी जो इसराइल ने ड्रोन भेजे वो ज़्यादातर आज़रबैजान की तरफ से भेजे गए। तो आज़रबैजान इसका इनकार करता है, लेकिन ईरानी सदर ने आज़रबैजान को पैगाम भेजा है कि हम मुकम्मल तहक़ीक़ात कर रहे हैं, आपके सामने हम सबूत देंगे कि आपकी सरजमीन कब कब किस अंदाज में हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल हुई। याद रहे जो ईरान के साबिक़ प्रेसिडेंट थे इब्राहीम रईसी और उनके साथ जो उनके वज़ीर ख़ारजा थे वो आज़रबैजान के दौरे पर गए थे, लेकिन आज़रबैजान के दौरे पर उनका जो हेलीकॉप्टर था वहाँ वो तबाह हो गया था, जिस पर शुकूक व शुबहात उठे थे और कहा था कि उसमें आज़रबैजान का और इसराइल का खुफिया गठजोड़ है। ये 4 मुल्क जिनके नाम मैंने आपको गिनवाए हैं, इनके अलावा एक और मुल्क है तुर्की, जिसका मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि उसके अंदर लगे हुए रडार सिस्टम्स को, एयर डिफेंस सिस्टम को इसराइल ने और अमेरिका ने इस्तेमाल किया। और छठा मुल्क है बहरीन, जहाँ पर अमरीकी फ़ौज का नेवल हेड क्वार्टर है, अमरीकी बाहरी जहाज़ मौजूद हैं। तो बहरीन के अंदर से भी ईरान पर हमलों में इसराइल को मदद मिली है। बिलखुसूस जो ईरान
میزائل جب اسرائیل پر مارتا تھا تو ان کو گرانے کے لیے بحرین کا فوجی اڈا استعمال ہوتا تھا، اور اس کے علاوہ بھی کچھ ملکوں کے نام لیے گئے ہیں کہ وہ بھی کسی نہ کسی انداز میں استعمال ہوئے ہیں، جن میں سعودی عرب اور قطر کے نام بالخصوص شامل ہیں اور کویت کا نام بھی شامل ہے۔ بہرحال ایران نے پڑوسی ملکوں کو خبردار کیا ہے کہ اگر آئندہ دوبارہ ہمارے خلاف آپ استعمال ہوئے تو پھر ہم تمام مروت اور تمام اخلاقیات بھول جائیں گے، یہ ایران کی طرف سے کہا گیا ہے۔ بلکہ میرے سامنے اس وقت ایک بیان موجود ہے جو ایران کے ایک سینئر جو IRGC جو سینئر سپاہی پاسداران انقلاب ہے اس کا جو کمانڈر ہے ڈیپٹی کمانڈر محمد رضا نقدی، یہ اس سپاہی پاسداران کا نائب کمانڈر ہے، اس کا ایک انٹرویو نشر ہوا ہے جس میں کہا کہ اسرائیل کے خلاف ہم نے صرف 5% اپنی قوت اور طاقت کا استعمال کیا تھا۔ ہم ایران پر دوبارہ امریکی اور اسرائیلی حملے کے حوالے سے خبردار کرتے ہیں کہ اگر دوبارہ ہم پر حملہ ہوا تو اس مرتبہ ہم اسرائیل کے اندر گھسیں گے اور زمینی طور پر اسرائیل پر حملہ کریں گے، اور خطے میں جہاں کہیں بھی امریکن فوجی اڈے ہوں گے، جہاں کہیں بھی امریکہ کی پریزنس ہوگی، ہم اس کو روکیں گے، اور پھر امریکیوں کو بڑی بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی، یا تو وہ مارے جائیں گے یا وہ پکڑے جائیں گے۔ یہ ایران کے سپاہی پاسداران کے نائب کمانڈر کا ٹی وی انٹرویو نشر ہوا ہے جس میں خبردار کیا گیا ہے کہ ایران پر دوبارہ حملے کی جرات یا کوششیں نہ کی جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام، جو آج کی ایک اور بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ مختلف ملکوں کی طرف سے ایران پر جو اسرائیل کے حملے ہوئے اس کے بعد حمایت کا اعلان کیا گیا۔ وینزویلا کا نام آپ نے سنا ہوگا، دنیا کا ایک بڑا امیر ترین ملک ہے وینزویلا، اگرچہ امریکہ اس پر پابندیاں لگاتا ہے، امریکہ اس کو شمالی کوریا کی طرح سمجھتا ہے۔ نکولوس مادورو وینزویلا کا صدر ہے، اس نے کہا کہ جرمنی، فرانس، برطانیہ اور امریکہ، یہ چاروں ملک یہ اسرائیل کی غزہ میں جاری نسل کشی میں شریک ہیں، اور اقوام متحدہ ان کے سامنے بے بس ہے، عالمی ادارے ان کے سامنے بے بس ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران پر حملہ کیا گیا جوہری پروگرام کے نام پر، لیکن اسرائیل کا جوہری پروگرام آج بھی محفوظ ہے اور اسے کوئی پوچھ تک نہیں سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو شمالی کوریا ہے اس نے اسرائیل کو ایک کینسر قرار دیتے ہوئے کہا کہ تمام عالمی ادارے قوانین بھول گئے ہیں اسرائیل کے خلاف، اور اسرائیل کو لگام نہیں ڈال رہے ہیں جو اسرائیل غزہ میں کر رہا ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایران پر جو حملے ہوئے یہ قابل مذمت ہیں، اور ایران کی حمایت اور مدد جو ہے وہ شمالی کوریا جاری رکھے گا۔ اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ایران جس طرح سے چائنا سے مدد لے رہا ہے، ایسے ہی شمالی کوریا سے بھی مستقبل کے حوالے سے اہم معاہدے کر کے مدد لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہاں پر ایک اور بڑی خبر ہے، امریکی اخبار دی نیو یارک ٹائمز نے لکھا کہ امریکہ نے ایران کا نیوکلیئر پروگرام تو تباہ کر دیا، لیکن کیا امریکہ شمالی کوریا کا نیوکلیئر پروگرام بھی تباہ کر سکتا ہے؟ یعنی شمالی کوریا کا نیوکلیئر پروگرام جو امریکہ کے لیے خطرہ ہے، کیا اسے تباہ کر سکتا ہے؟ دی نیو یارک ٹائمز کے اندر لکھا گیا اور کہا گیا کہ ایسا کبھی بھی امریکہ نہیں کر سکتا ہے۔ پھر ناظرین کرام، آج کی ایک اور بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ روس کے حوالے سے ایران کا غم و غصہ بڑھ گیا ہے۔ روس نے ایران کی پیٹھ میں چھرا گھونپا ہے۔ اس حوالے سے ایک تہلکہ خیز رپورٹ آئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ایران کی پارلیمنٹ کے جو سابق نائب اسپیکر تھے انہوں نے انکشاف کیا ہے۔ نائب ایرانی پارلیمنٹ کے نائب اسپیکر جن کا نام علی مطہری ہے، انہوں نے کہا کہ روس نے ایران سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو S-400 میزائل سسٹم دیا جائے گا، لیکن روس نے ایران کو S-400 میزائل سسٹم نہیں دیا۔ روس نے S-400 میزائل سسٹم ترکی کو اور سعودی عرب کو دے دیا، ایران کو نہیں دیا، کیونکہ ایران یہ ایئر ڈیفنس سسٹم اسرائیل کے اگینسٹ استعمال کر سکتا تھا۔ تو یہ روس کا وہ دھوکہ ہے جو ایران کے ساتھ ہوا، حالانکہ روس کو ایران نے ہر طرح سے سپورٹ اور مدد دی ہے۔ تو اب روس اس کا کیا جواب دے گا جو ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے؟ یہ ایران کے سابق نائب اسپیکر کا بیان نشر ہوا ہے، اور ناظرین کرام اسی وجہ سے ایران کے اندر یہ آوازیں اٹھیں کہ اب روس پر ہمیں انحصار اور نہیں کرنا چاہیے، اب ہمیں چائنا کی طرف جانا چاہیے۔ تو یہی وجہ ہے کہ ایران اس وقت چائنا سے J-10C جنگی جہاز اور HQ-16 نامی ایئر ڈیفنس سسٹم اور جدید ٹیکنالوجی آرٹیفیشل لے رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جدید میزائل بھی چائنا سے ایران خرید رہا ہے۔ شمالی کوریا کی طرف ایران نے ہاتھ بڑھا دیا ہے، اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ پاکستان سے بھی فضائی قوت اور طاقت کو بڑھانے میں ایران نے بہت بڑی مدد مانگی ہے۔ ایک اور جو بڑی خبر ہے وہ اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو کا بیان ہے۔ نیتن یاہو نے کہا کہ وہ عرب ملک اور عرب قوم جو ہمیں برسوں سے للکارتی تھی اور ہمیں دھمکاتی تھی، وہ ہمارے لیے اتنا بڑا خطرہ نہیں ہے جتنا بڑا خطرہ ہمارے لیے ایران ہے، لہٰذا ہمیں ایران کے خلاف تیاریاں جاری رکھنی ہوں گی اور ایران کے خطرے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنا ہوگا۔ ناظرین اکرام، اسرائیل کے اندر سے اور امریکہ کے اندر سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ ایک بہت بڑی جنگ کی تیاری چل رہی ہے، اور دوسرا راؤنڈ اس جنگ کا بھی ہونا ہے، اور اس جنگ کے لیے اسرائیل کو ہر طرف سے اسلحہ اور لاؤ لشکر دیا جا رہا ہے، اور ایران کے سپریم لیڈر علی خامنئی اسی وجہ سے زیر زمین خفیہ مقام پر ہیں، اور ایران کے اندر بھی بے پناہ تیاری جو ہے اس دوسرے راؤنڈ کی اور جنگ کے حوالے سے دیکھنے کو مل رہی ہے۔